from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, 2 दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत नाराज नजर आए और वो उंगली उठा कर पाकिस्तान के साथ बदतमीजी फरमा रहे थे और कह रहे थे अब हम तुम्हें तुम्हारे घर में घुस के मारेंगे, अब हम तुम्हें तुम्हारे घर में घुस के मारेंगे। अच्छा, ये इतनी ज्यादा इस वक्त गर्मी क्यों खा रहे हैं, इतनी ज्यादा बदतमीजी पे क्यों उतरे हुए हैं? उसकी वजह ये है कि भारत ने अमेरिका के साथ एक कम्युनिकेशन का एक्सचेंज का एक एग्रीमेंट जो है वो काफ़ी अरसे से लगे हुए थे, 10 साल से लगे हुए थे कि उसको साइन किया है। बी का उसका नाम है एग्रीमेंट का कि बेसिक एक्सचेंज कोऑपरेशन एग्रीमेंट। अच्छा, ये एक अरसे से अमेरिका के साथ मुख्तलिफ किस्म के मुआहदे कम्युनिकेशन के, उसमें डिफेंस के खास करके सैटेलाइट के, उसमें ये इंटरेस्टेड थे। और ये जो है उससे पहले था क्या नाम था, लियोमा और कॉमकासा और एक और था जी सोमिया। अच्छा, ये 3 एग्रीमेंट है, ये उसकी एंड है बी का जो है। अच्छा, आप 3 को तो भूल जाइए, सिर्फ एक ही को याद रख लीजिए, वही काफ़ी है। देखिए, बी का जो एग्रीमेंट है बहुत अहम एग्रीमेंट है। इसमें हिंदुस्तान को क्या कुव्वत हासिल हो गई है, वो ये कुव्वत हासिल हो गई है कि वो सैटेलाइट से ऊपर से पाकिस्तान की पूरे पाकिस्तान की जो है ना सारा इंफॉर्मेशन पिकअप कर सकता है। वो ऊपर से बैठ के मिसाइल के जाने और जहाज को उड़ने से पहले उनको जाम कर सकते हैं। अच्छा, ये इस वक्त की सबसे मोस्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजी है जिसका इन्होंने एग्रीमेंट किया है। और ये खित्ते में पावर को जो है ना बहुत डिसबैलेंस कर देगी। ये एक्चुअली चाइना के लिए भी है और पाकिस्तान के लिए भी है। अब ये जो जज्बा इज्जत बदतमीजी जो ये कर रहे हैं, उसकी बुनियादी वजह यही है कि ये एग्रीमेंट साइन हो गया और इसमें इनको और बहुत सारे एडवांटेज हैं इस एग्रीमेंट में। ये एग्रीमेंट इनका ऐसा है कि ये जो मिसाइल बनाते थे ना, इनके मिसाइल कभी उड़ते थे फिर इधर गिर जाते थे, ड्रोन उधर फट गिर गया, ये सब, तो इनकी कोई एक्यूरेसी नहीं थी। वो सारी चीजें भी इस एग्रीमेंट के थ्रू इनकी एक्यूरेट कर दी जाएंगी। राफेल उन्होंने खरीद लिए जो दुनिया के तेज तरीन तैयार हैं। अब इनको बुखार चढ़ा है कि आओ पाकिस्तान के साथ बदतमीजी करें। लेकिन देखिए, कुदरत जो है वो मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है और वो कोई ना कोई चीज हमारे सामने हमेशा ऐसी लाता है। जब पहली दफा इन्होंने एटमी धमाके किए थे तो भी उनके प्राइम मिनिस्टर ने टीवी पे आके कहा था, पड़ोसी को चाहिए कि वो अपने औकात में रहे वरना मार के ठीक कर देंगे। अच्छा, मार के ठीक कर देंगे। तो फिर पाकिस्तान ने 5 धमाके किए थे और ठीक कर दिया था। अच्छा, देखिए, पाकिस्तान को चाहिए था कि पिछले 10 साल से खिचड़ी पक रही थी, ये एग्रीमेंट हो रहे थे, पहले छोटे छोटे हुए, अब ये फाइनल बड़ा एग्रीमेंट हो गया कि हमारी गवर्नमेंट यूनाइटेड स्टेट्स से कहती कि हमारे तो आपसे बड़े पुराने ताल्लुकात हैं। डिप्लोमेसी क्या होती है यार, आप अपने एक एम्बेसडर को, एक मीडिया टीम को एक मुल्क के पीछे लगाए रहते हैं, जैसे वो हॉकी में नहीं होता, एक खिलाड़ी के पीछे एक खिलाड़ी लगा होता है मुसलसल और उसके साथ चल रहा होता है। यहाँ क्या होता है, डिप्लोमेटिक वर्ल्ड में उसके साथ ताल्लुकात रखता है, डिनर करता है, बातें चीतें करता है, दोस्ती करता है, अपने ख्यालात उसको जो है उसके जहन में डालता है और मनवाता है। हम मनवा सकते थे क्योंकि हमारे ताल्लुकात आज भी अच्छे हैं, यूनाइटेड स्टेट्स से खराब नहीं है, पहले जैसे नहीं है। लेकिन वो चाइना और सीपेक की वजह से थोड़े से नजरअंदाज हुए हैं। लेकिन ये डेमोक्रेट्स जो हैं, इन्होंने पहले भी एक दफा कहा था कि जैसे आप अगर करते हैं सीपेक तो हमें कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। तो वो हम कर सकते थे। लेकिन पिछले 10 साल जो हुकूमतें रही हैं पाकिस्तान में, 20 साल, उनकी तवज्जो ही नहीं थी इस तरफ। आज मैं ये देख के हैरान होता हूं कि इतना बड़ा एग्रीमेंट हुआ है जिससे पूरे खित्ते की ताकत बदल जाएगी। पाकिस्तान के मीडिया पे इस पर कोई ज्यादा डिस्कशन ही नहीं है, कोई सोच विचार नहीं है। अगर पाकिस्तान इतना सा एग्रीमेंट किसी से कर ले तो वो उसको अपने लिए कितना खतरनाक बताते हैं। मतलब पाकिस्तान का कबूतर जाए तो कहते हैं जासूस आ गया,
ہوا چل گئی کہیں گے یہ ہوا انہوں نے بھیج دی ہے. وہ کس قدر پرو ایکٹیو ہیں. اور ہم سوئے ہوئے لوگ ہیں. میں نے ٹی وی پہ بیکا ایگریمنٹ کے متعلق کوئی بڑے ڈسکشن ہی نہیں دیکھے, کوئی ایفرٹس ہی نہیں دیکھی کہ کوئی جاتا اس کو کہے اپنا پوائنٹ آف ویو کہ بھئی یہ دیکھیے یہ غلط ہو رہا ہے, یہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوگی, ہم آپ کے دوست ہیں. تو بات امریکہ میں ایبلٹی ہے بات سن کر سمجھنے کی, بس منوانے کی آپ کو ایبلٹی چاہیے. وہی اس کا اظہار نہیں. کیوں پچھلے والے جو تھے ان کا عالم یہ تھا کہ وہ تو سوائے پیسہ مارنے کے اور حکومت کو بچانے کا اور کوئی کام ہی نہیں کرتے تھے, انہوں نے کوئی کام ہی نہیں کیا. اب کر لیجئے, بہت وقت گزر چکا ہے. ویک اپ پاکستان, ویک اپ, اب جاگ جاؤ میرے لوگوں, تم کب تک سوتے رہو گے. اچھا اب آئیے ایک اہم خبر کی طرف کہ ابھی 2 دن پہلے ہی ایک پریس کانفرنس کی ہے محمود قریشی صاحب نے, شاہ محمود قریشی صاحب وہ جو وزیر خارجہ ہیں اور ہمارے ڈی جی ایس آئی جو ہیں, انہوں نے بہت ہی زبردست پریس کانفرنس ہے, بہت زبردست. اور اس میں انہوں نے ہندوستان کو پریکٹیکلی ثابت کیا ہے کہ یہ کیسے کیسے ہمارے ساتھ جو ہے یہ دہشت گردی کرتے ہیں. اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ دہشت گردی کرتے ہیں صاحب, یہ نہیں. انہوں نے کہا صاحب یہ ہم نے ان پہ چارج لگایا, یہ اس کے ثبوت ہیں, آڈیو ویڈیو, اس کے علاوہ ریمیٹنس کی ریسیٹس, ہر چیز انہوں نے اس میں ایسی پریسائز پیش کی ہے کہ آپ دیکھ کے خوش ہو جائیں گے. اس ویڈیو کو اپنے پاس دیکھیے, اپنے دوستوں کو, غیر ملکی دوستوں کو بھیجیے, کیونکہ ایک حصہ ان کا انگلش میں ہے جو ڈی جی ایس آئی کا ہے, تو وہ سب سمجھ سکیں گے کہ یہ ثبوت دیے ہیں. اچھا اس ثبوت پر ناراض کون ہے؟ نون لیگ. شاہد خاقان عباسی پرائم منسٹر رہ چکے ہیں. یار پاکستان میں تو پڑھا لکھا آدمی کی بھی عقل کام نہیں کر رہی ہے ایسا لگتا ہے مجھے. ان کی عقل فہم پہ شک ہو گیا ہے کہ ان کی کیا عقل ہے, کیا دماغ ہے ان کا. وہ فرما رہے تھے اس کی کیا ضرورت تھی, اس پریس کانفرنس کی, یہ حقائق کیوں بتائے گئے. اچھا اس کی کیا ضرورت تھی. اور کہنے لگے ہمارے پاس بھی یہ سارے پروف تھے لیکن ہم نے تو پیش نہیں کیے. یہی تو فرق ہے آپ میں اور ان میں کہ آپ کے پاس پروف تھے لیکن آپ پیش نہیں کرتے تھے. آپ کی تو یہ عالم تھی کہ کلبھوشن رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تو پرائم منسٹر یہاں آئے تو ان کا اسپیچ رائٹر بتا رہا تھا, وہ کہتے ہیں یار کلبھوشن کا لفظ بھی مت لکھنا, فائق صاحب ان کا لفظ بھی نکال دینا ہے, ہم نے تو کشمیر کا ذکر صرف ایک لائن میں ایسے کرنا ہے. پرائم منسٹر دلی گئے تو کشمیر کا وفد ملنے آیا, کہیں گے تم لوگ جاؤ, ملاقات کا ٹائم نہیں ہے. مودی جی ناراض نہ ہو جائیں, وہاں پہ ذاتی بزنس جو چل رہے ہیں, یہ کیا لوگ ہیں. آپ اس بات پہ یقین کیجئے گا, اور میں جو بات کہتا ہوں ہمیشہ کوشش یہ کرتا ہوں کہ میرے پیچھے پہلے ڈاکومنٹ ہو اس کا, کہ کمی وہ ہو, ضرورت تو میں پیش کر سکوں اور کوئی جھوٹ نہ ہو, اس کی پوری کوشش کرتا ہوں ایمانداری کے ساتھ. ایک ایسی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ اگر کسی اور ملک کے آدمی کو آپ یہ بتائیں تو اس کے ذہن کی ساری تنابیں چھتیں گر جائیں گی. وہ کہے گا یہ کیسے ممکن ہے, آج کی دنیا کمیونیکیشن کی دنیا ہے یار, آرٹ آف کمیونیکیشن جو ہے وہ سب سے اہم ہے. وہ یہ بات ہے کہ پاکستان میں نواز شریف نے 4 سال تک وزیر خارجہ ہی نہیں رکھا, اس نے وہی فارغ کر دیا. جائے مودی صاحب کے خلاف کوئی بات ہی نہ ہو, پاکستان کے وزیر خارجہ ہی نہیں تھا 4 سال تک پاکستان کے پاس. یہ ایگریمنٹ سارے ہوتے رہے, اس کو خبر ہی نہیں ہوئی نواز شریف کو, اس کو فکر ہی نہیں تھی کہ یہ کیا ایگریمنٹ ہو رہے ہیں, اس کا اینڈ ریزلٹ ہم پہ کتنا بڑا وہ آئے گا, خیال نہیں تھا. اچھا اب ایک جو باتیں انہوں نے بتائیں ذرا اس پہ ذرا غور کیجئے کہ آج ہندوستان نے ایک یہ پالیسی بنائی ہے. ان کا ایک کمنٹیٹر بھی ایک عرصہ پہلے کہہ رہا تھا ایگزیکٹلی وہی وہ کر رہے ہیں. وہ سوچتے ہیں ہم پاکستان سے اگر جنگ لڑیں, وہ ایٹمی جنگ ہو گئی تو ہم تو برباد ہو جائیں گے, اور کمزور آدمی اپنا ہتھیار جلدی استعمال کرتا ہے. پاکستان طاقت میں ہم سے کم ہے, وہ پہلے استعمال کر لے گا, اور یہ فیکٹ ہے, جب بھی ہوا انشاءاللہ پاکستان ول انیشیٹ. اچھا اب اس کو چھوڑو, ایسا کرو کہ اس نے کہا تھا, ایک ان کے پولیٹیکل کمنٹیٹر نے بڑی ان کے حساب سے صحیح بات کہی, جس نے کہا تھا ایک رافیل نہ خریدو, ایک رافیل کے پیسے صرف پاکستان میں لگا دو. کیا
کراچی میں لوگوں کو بہکاؤ کہ کراچی الگ کرو، بلوچستان میں بہکاؤ، اور وہ TNT وہ جو ہے لڑکے جو ہیں وہ بدماش وہ جو ہیں کہتے ہیں کہ حقوق کی بات، ان کو مال لگاؤ، اور سب کے لیے نیو یارک میں، پیرس میں جہاں ہیں بلڈنگز خریدو، ان کو آفیسز دو اور پیسہ دو، اور وہ پیسہ لگا رہے ہیں۔ اب آج کل یہ رفتار پیسہ لگانے کی انہوں نے بہت تیز کر دی ہے، کیوں؟ ان کو اس کے رزلٹ مل رہے ہیں۔ جرنلسٹ انہوں نے خریدے ہوئے ہیں آپ کے، پولیٹیکل پارٹیز آپ کی انہوں نے خریدی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے آن ایئر یہ بات کہی تھی کہ جو جرنلسٹ ہم نے لیے ہیں ان سے ہمیں بڑا فائدہ ہوا ہے، تو دوسرے نے ڈسکشن میں کہا تھا ہاں ہمیں یہ تعداد بڑھانی چاہیے۔ اب آپ پہچانیے ان سب کو جو ان کے یار ہیں، جو فائدہ پہنچاتے ہیں، وہ کون سی سیاسی جماعت ہے جو ان کے پرسپشن کو پیش کرتی ہے۔ ہمیں تو سچ، اگر ہماری تو مصیبت یہ ہے نا، دشمن اپنے عیب کو خوبی بنا کے پیش کر دیتا ہے۔